चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर चांद एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। कि दुनिया वालों तुम क्या जानो रुतबा मेरे ख्वाजा का, रुतबा मेरे ख्वाजा का। कि दुनिया वालों तुम क्या जानो रुतबा मेरे ख्वाजा का। कि दुनिया वाला तुम क्या जानो سر پہ ہمارے جس دم تم دفنانا مجھ کو اے میرے احباب سنو، جس دم تم دفنانا مجھ کو اے میرے احباب سنو، اے میرے احباب سنو۔ کہ جس دم تم دفنانا مجھ کو، اور میرے سر گانے میں رکھنا، میرے سر گانے میں رکھنا شجرہ میرے خواجہ کا۔ میرے سر گانے میں رکھنا شجرہ میرے خواجہ کا۔ اور مولا علی کے نور نظر کے زہرا کے یہ لخت جگر، زہرا کے لخت جگر۔ مولا علی کے نور نظر ہے زہرا کے لخت جگر، زہرا کے لخت جگر۔ مولا علی کے نور نظر ہے رحمت عالم کے گھر سے ہے، رحمت عالم کے گھر سے ہے رشتہ میرے خواجہ کا۔ رحمت عالم کے گھر سے ہے رشتہ میرے خواجہ کا۔ دنیا والوں تم کیا جانو رتبہ میرے خواجہ کا۔ اور ہوتا رہے گا عرص ہمیشہ سجتی رہے گی بزم صدا، سجتی رہے گی بزم صدا۔ کہ ہوتا رہے گا عرش ہمیشہ، ہوتا رہے گا عرش ہمیشہ سجتی رہے گی بزم صدا۔ حشر تلک لہراتا رہے گا، حشر تلک لہراتا رہے گا، حشر تلک لہراتا رہے گا جھنڈا میرے خواجہ کا۔ دنیا والا تم کیا جانو رتبہ میرے خواجہ کا۔